शैतान के जो वसवसे हैं, शैतान सबसे बड़ा हमला क्या करता है? जब बंदा वॉशरूम के अंदर जाता है नहाने के लिए, कपड़े उतार देता है, तो अब जो फितरी तौर पे बंदा इस चीज़ का आदी है ना, तो बस वो फ़ौरन ही दिमाग उसे हुक्म दे देता है ये काम कर। अब वो उसके आज़ा तैयार हो जाते हैं। अब उसके आज़ा भी उसको हुक्म देते हैं भाई आप ये करो। अब जब दिमाग हुक्म देता है तो आज़ा चलने लगते हैं। तो इस सूरत में आपने करना ये है, जब भी या मुँह ज़ेर नाफ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप देख रहे हैं रूहानी इल्म नक्शबंद चैनल। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। आज हम गुफ्तगू करेंगे जो लोग मुश्तज़नी से लुत्फ़ अंदोज़ होते रहते हैं और बिलाखिर एक वक्त आता है वो शादी के काबिल भी नहीं रहते, शर्मिंदगी छाई हुई होती है उनके ऊपर। अपने वालिदैन को कह नहीं सकते कि हमारे साथ ये मसला है, और ज़्यादा जो उनके दोस्त हैं उनके साथ शेयर करते हैं। तो जब बुरी सोबत होती है तो वो भी कहते हैं कोई मसला नहीं, ये ऐसा नहीं है, बस आप कमज़ोर हैं तो ये है वो, चूँकि उनकी सोबतें ख़राब हैं। तो आज हम इसके बारे में गुफ्तगू करेंगे। हिकायत बयान करने के बाद फिर हम जो है वो इसका जो रूहानी इलाज है वो बताएंगे कि बंदा इससे किस तरह बच सकता है, किस तरह जान छुड़ा सकता है, जो ज़िंदगी भर के लिए बंदा इससे निजात पाए। सबसे पहले तो ये जो इस तरह के लोग हरकतें करते हैं उनका काम ये होता है कि वो या तो फिर उनकी गैदरिंग जो है वो ख़राब है। तो फिर जब ये इस तरह के लोगों के पास बैठते हैं ना, तो जब इनकी उम्र 15 साल 16 साल को पहुंच चुकी है, क्योंकि जिस्मानी एतबार से आज़ा के बढ़ने के साथ साथ इंसान के जो नफसानी ख्वाहिशात हैं, शहवत भरे हुए शहवत अंगेज़ जो ख्वाहिशात हैं वो भी ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहे होते हैं। तो फिर जब किसी को नेक सालिह दोस्त मिल जाए तो फिर वो उससे फ़ायदा उठाते हुए अपनी ज़िंदगी को अल्लाह तबारक व तआला की इबादत में सर्फ़ करता है और फ़ुज़ूल चीज़ों से बचता रहता है, या फिर पढ़ाई की तरफ वो तवज्जो रखता है, या इबादत की तरफ, या किताबों का जिस तरह मुताले का शौक़ है तो वो मुताला करते रहते हैं। लेकिन जब उनकी गैदरिंग ख़राब हो, ख़राब दोस्त मिल जाए, तो फिर ये जिस तरह के आज सोशल मीडिया का ज़माना है तो व्हाट्सअप ग्रुप इनके पास बने हुए होते हैं, तो इसी तरह फेसबुक पर इनके ग्रुप हैं, तो तरह तरह की चीज़ें आजकल ये चीज़ें बहुत ही आसानी से मुयस्सर हैं। यानी एक बटन क्लिक करने की देर है और बंदा फ़ौरन गुनाह तक पहुंच जाता है। पुराने ज़माने में ये होता था कम एज कम केबल से होते थे, टीवी वीसीआर इस तरह यानी फिर लोग देखा करते थे, कैसेटें लिया करते थे। लेकिन आज तो अल-अमान वल हफ़ीज़ की बुराई हमारे एक इशारे पर है। अपना मुहासबा कर, आप अपना मुहासबा किस तरह कर सकते हैं? आप अपना मुहासबा इस तरह भी कर सकते हैं कि देखिए भाई, रात का जब वक्त हो, तन्हाई हो, तो आप देखें कि आप अपने साथ कितने मुखलिस हैं। क्या आप वाकई अपने साथ मुखलिस हैं? क्या अल्लाह व रसूल की नाफरमानी से आप बरी ज़िम्मा हैं? अगर नहीं है तो फिर आपने रात को जब 1 या 2 बजे का टाइम हो और आपके पास कमरा भी हो, बंद कमरा, लाइट भी हो, और आपके पास मोबाइल में चार्ज भी फुल हो, और आपके पास पैकेज इंटरनेट वो भी हो, अब आप देखें कि आपका दिल क्या कहता है कि आप वज़ू करें, मुसल्ला उठाएं, तहज्जुद की नमाज़ शुरू कर दें, या नाफिल में क़याम में अपनी ज़िंदगी गुजारें, या कुरान मजीद पढ़ना शुरू करें, या फिर आपका दिल कहता है कि मैं मोबाइल उठाऊं और उसमें गंदी चीज़ें सर्च करके देख लूं। तो ये अपना मुहासबा करने का तरीका है कि बंदा किस तरह अपने आप को जांच पड़ताल कर सकता है कि वाकई मैं अल्लाह व रसूल का नाफरमान तो नहीं। सबसे पहले जो बंदा नाफरमानी करता है वो अपने रब का करता है। जब नमाज़ों से दूर होता है, दीन से दूर होता है, तो फिर इस तरह की चीज़ों में मुलव्वस हो जाता है। नतीजा क्या निकलता है? मुश्तज़नी करते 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 फितरती तौर पे इसके जहन में ये चीज़ें राइसक हो जाती हैं। जब जहन में राइसक हो जाती हैं तो अब इससे इसका पीछा छुड़ाना बहुत ही मुश्किल और दुश्वार लगता है। इस तरह के लोग जो हैं फिर तन्हाई में रहना पसंद करते हैं, ना उनके चेहरे पर खुशी है, वो गम ज़िंदगी में रहते हैं, तो चाहते हैं हमारे साथ कोई करीब हमारे पास ना आकर बैठे। इस तरह के लोग जो मुश्तज़नी के आदी हो चुके हैं, इस तरह के लोगों के चेहरों पर खुशी नहीं होता बल्कि गम छाई होती है। हर हाल में परेशान, बस किसी से बात नहीं करते, अगर किसी से बात करते हैं तो नाराज़ होकर, घर वालों से रूठ कर, तो दोस्तों से भी मुलाकात नहीं करता। तो ये इस तरह के जो लोग हैं ना, तो ये मुस्तज़नी कर कर के अब क्या होता है
مستزنی میں ہوتا یہ ہے، بظاہر یہ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ ہمیں فائدہ ہو رہا ہے، لیکن ان احمقوں کو پتہ نہیں کہ یہ جو نفس کے اندر چھوٹی چھوٹی رگیں ہیں، جب یہ مستزنی کرنے کے سبب یا تو پھٹ جاتی ہیں یا تو وہیں پر بند ہو جاتی ہیں۔ اب ان کے ذریعے جو ہمارے قدرتی اعضاء کے اندر جو چیزیں میسر ہوتی ہیں، اب ان کا تعامد ہونا بند ہو جاتا ہے۔ جو پھٹ جاتی ہیں رگیں تو اب خون جم جاتا ہے، تو وہ خون جو ہے وہ آگے دوڑ نہیں کرتا، تو پھر اس طرح جو اس کے مسائل ہیں اب وہ مریض ہو جاتے ہیں۔ حتیٰ کہ بعض لوگ تو نامردی کا شکار ہو جاتے ہیں، جب انہیں والدین شادی کے لیے بلاتے ہیں تو کہتے ہیں میں شادی نہیں کروں گا۔ ہمارے پاس بھی اس طرح کے مسائل آتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں بھی بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے مسائل ہوتے ہیں، بعض ایسے ہوتے ہیں اکثر دیکھا گیا جو شادی نہیں کرتے ہیں۔ جب ہم ان کے بارے میں تشخیص کرتے ہیں، پتہ چلتا ہے کہ بندہ مستزنی کے اعمال اس برے فعل کے اندر کئی دنوں سے، ایک عرصے سے غوطہ زنی تھا۔ اب یہ جو غوطہ زن شخص تھا، اب جو شادی کا وقت آیا، اب یہ خود کو محسوس کر رہا ہے کہ واقعی میں شادی کے قابل نہیں ہوں، میں تو نامردی کے مقام تک پہنچ چکا ہوں۔ ان کے اندر جو ساری چیزیں ہیں جو وہ سارے ختم ہو جاتے ہیں۔ تو اب اس طرح کا بندہ پریشان ہو گیا، اب اس کے پاس اور کچھ چارہ نہیں، اب یا تو یہ پھر لٹیرے حکیموں سے رابطہ کرتا ہے جو ان کو دن رات لوٹتے ہیں، ان کے لوٹ کر ان کے پاس کچھ بھی نہ بچے۔ اب یہ شخص دیکھتا ہے یار میں تو برباد ہو گیا۔ اب اس شخص کا ایک مقام آتا ہے، خودکشی کرنے کے علاوہ میرے پاس کوئی موقع نہیں ہے۔ تو اس طرح کے مسائل ہوتے ہیں، بعض نوجوان اسی وجہ سے خودکشی کرتے ہیں، بعض اپنے مسائل کی وجہ سے۔ تو یہ اس طرح کی چیزیں ہیں، گندی سوچ، گندی چیزیں دیکھنا، موبائل ہر وقت دیکھنا، بازاروں میں دیکھنا، جو امرد لڑکے ہوتے ہیں ان کی طرف دیکھنا، جن کے کپڑے لباس تنگ ہوں ان کی طرف دیکھنا، تو یہ چیزیں ہیں۔ اچھا جب اس طرح یہ چیزیں کہاں پائی جاتی ہیں؟ یہ چیزیں اکثر ہمارے پاکستان کے اندر بھی ہیں، دیگر ملکوں کے اندر بھی ہیں، لیکن ہمارے پاکستان کے اندر 80% ایسے لوگ ہیں جو مستزنی کے مرض میں مبتلا ہیں، معذرت کے ساتھ۔ ان کا یہ کام شعبہ بن چکا ہے، بس طرح کی چیزیں نیٹ سے سرچ کر کے دیکھ رہے ہوتے ہیں میں کس طرح کرے مستزنی کرنے کا یہ طریقہ، یہ آسان ہے۔ خدا کے بندے، تم اپنا زندگی تباہ کر رہے ہو، آپ نے اپنی دنیاوی زندگی ہے اس کو تو تباہ کر کے ہی رکھنا ہے، لیکن بروز محشر جب اس کے بارے میں وعید ہے، حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ یہ شخص مستزنی کرنے والا بروز محشر آئے گا، اس کے جو ہاتھ ہیں دستوں پر، یہاں پر دونوں طرف اس کو حمل ہوگا، یہ ہاتھ اس کے حاملہ ہوں گے، اس کی بوجھ وہ اٹھا نہیں پائے گا، تو لوگ سارے جان جائیں گے کہ یہ شخص مستزنی کرتا تھا۔ اس لیے اسلام نے منع فرمایا۔ آپ سورہ مومنون کے اندر جا کر دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا جس کا مفہوم ہے کہ یہ نکاح کریں، نکاح کے علاوہ جو چیزیں ہیں ان پر حرام ہیں ان کو نہ دیکھیں۔ سورہ نور میں دیکھیں، اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کریں، نظریں نیچے رکھیں۔ یہ کیا ہے؟ آقا جو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث طیبہ ہیں کہ آپ نے فرمایا کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے وسعت عطا فرمایا وہ شادی کر لے۔ اچھا جس کے پاس نہیں ہے تو وہ روزے رکھے، حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ اسے غنی کر دے، پھر وہ نکاح کر لیں۔ تو روزے رکھنا بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس طرح ہے کہ جیسے بندے کو خاصی کر دیتا ہے، تو یعنی اس طرح ہم چیزوں سے بچ سکتے ہیں۔ اچھا یہ جو مستزنی میں لوگ مبتلا ہوتے ہیں نا، اس میں دو طرح کے لوگ، یا تو شروعاتی زندگی جو جوانی کے ہوتے ہیں، اب یہ نوجوان وہ خوب دبا کے مزے لے رہے ہوتے ہیں، وہ سمجھ رہے ہیں کہ اس میں لذت ہے، لیکن وہ نادان یہ نہیں سمجھتے اپنا نقصان کر رکھتے ہیں۔ ایک تو یہ نوجوان، دوسرے وہ نوجوان مدارس میں پڑھتے ہیں اور یونیورسٹیز کے اندر پڑھتے ہیں۔ اب یونیورسٹیز کے اندر جو تعلیمی یافتہ ہیں اور مدارس کے اندر طالب علمی کے دوران ان کے اندر یہ چیزیں زیادہ پائی جاتی ہیں۔ ایک تو شیطان ان کو بھلاتا ہے، اب دوسرا وہ گھر بار سے دور ہیں، اب کوئی کہنے والا نہیں، کوئی ٹوکنے والا نہیں، استاد کی تو ویسے بھی ہم نے ماننی نہیں ہے۔ معذرت کے ساتھ آج کے دور کے اندر ہمارے حالات ایسے ہیں نا، استاد کی تو ماننی نہیں ہے، ناظم صاحب تو کچھ نہیں ہے، اور اتنے بے حیا بن جاتے ہیں لوگ کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو بھول جاتے ہیں۔ وہ بھائی کیا کر رہے ہو؟ تمہیں تمہارا رب دیکھ رہا ہے، ہاں وہی رب دیکھ رہا ہے جو تمہارے دل میں ہے، تمہارے اندر ہے، لیکن اس کے علم میں ہے، وہ علیم بذات الصدور ہے، جو تمہارے دل کے اندر حرکتیں ہیں، تمہارے دلوں کے بھیدوں سے واقف ہے کہ تم کیا سوچ رہا ہے۔ لیکن جب اس نے تمہارے پیدا کرنے کا ارادہ بھی فرمایا تھا نا، تو اس وقت سے جانتا ہے کہ
یہ نالائق آگے چل کر یہ کام کرے گا، جبھی تو تقدیر میں لکھ دی تھی۔ جو ہم کرنے والے تھے، جس راستے پر ہم چلنے والے تھے، وہی اللہ تعالیٰ نے اپنے قدیم علم سے جان کر لکھ دیا۔ اس پر ہم گفتگو کریں گے انشاءاللہ تقدیر کے بارے میں۔ تو یہ جو طالب علمی کا زمانہ ہے، تو اس میں اچھا ایک یونیورسٹی کا طالب علم مجھ سے گفتگو کر رہے تھے، وہ میرے دوست بھی تھے قریبی، تو اس نے مستزنی کے بارے میں طرح طرح کے سوالات کیے، میں ان کو جواب دیتا گیا۔ وہ کہہ رہے اسلام میں حرج کیا ہے؟ آخرکار یہ چیزیں ہیں کہ اسلام نے جو منع فرمایا ہے، ایک تو آخرت کے نقصانات ہیں، دوسرا یہ کہ بندہ اس سے کمزور ہوتا جائے گا، جسم کے جو اعضاء بڑھ رہے ہیں تمام کے تمام یہ بڑھنے رک جائیں گے، اسی طرح بندہ ذہنی ڈپریشن کا مریض ہو جاتا ہے۔ اس سے اسلام کی اس میں نالج دیکھیں نا، اسلام جو ہمیں سکھانا چاہ رہے ہیں، ہمیں جو بندہ بنانا چاہ رہے ہیں، وہ ہم نہیں سمجھ رہے۔ تو پھر یہ وقت چلتا چلتا اس بندے پر آ جاتا ہے کہ یہ بندہ شادی کی قابل بھی نہیں رہتا، تب اسے پتہ چلتا ہے کہ اسلام نے کیوں سے منع کیا تھا۔ ہاں اس لیے تو منع کیا تھا آپ کو۔ اچھا وہ کہتا ہے یار ہم تو کرتے رہتے ہیں۔ اچھا ایک تو گناہ کرنا، پھر گناہ پر بھی اقرار کرنا، گواہ بنانا کسی کو۔ ہم گئے تھے مدنی قافلے میں، وہاں پر ہمیں ایک محمد متین نامی شخص ملے تھے، تو وہ ہمارے طلباء کو اس طرح سمجھاتے تھے کہ بھئی آپ جب گناہ کرو نا، ہو گیا نا، توبہ کرو رب کی بارگاہ میں، لیکن اپنے گناہ پر کسی کو گواہ نہ بناؤ۔ ہاں اس طرح یہی نصیحتیں ہیں، ہاں یہی کام آنے والے ہیں۔ ایک تو گناہ کرنا، پھر گناہ پر گواہ کرنا کسی کو، اقرار کرنا کسی کے سامنے، یہ تو بہت برا ہے۔ اس طرح تو نماز قضا ہو جائے، اس کی بھی اقرار یہ جائز نہیں ہے شریعت میں، گناہ ہے۔ ایک گناہ کر کے دوسرا گناہ کرنا۔ اچھا وہ کہتا ہے ہم تو بھائی کرتے ہیں اس طرح، کیا ہے؟ کچھ نہیں ہے، ہم سارے کرتے ہیں۔ اچھا میں نے کہا یہ معاملہ ہے؟ ہاں یہ بنا۔ اچھا جب 2-3 سال اس سے گزر گئے نا، پھر مجھ سے ایک مرتبہ ملا، تو پھر میں نے انہیں کہا کہ آپ، ان کی تصاویر بھی میرے پاس تھی، تو میں نے ان کو دکھایا کہ آپ 3 سال پہلے آپ کی حالت یہ تھی، آپ اپنا چہرہ بھی دیکھیں اور خود کو بھی دیکھیں جسامت کے اعتبار سے، اور ابھی جو آپ کا زمانہ چل رہا ہے حضرت، آپ نے کہا تھا ایک دن ہم یہ چیز کرتے ہیں، ابھی مجھے بتائیں کہ اسلام نے اس چیز سے منع کیا تھا، تو کیوں منع کیا تھا؟ تاکہ تو بندہ بن کے رہا، تو انسان بن کے رہا۔ تم نے ساری خوبصورتی اپنی خراب کر دی، تم اپنی جسامت کے اعتبار سے کمزور ہو چکے ہو۔ حالیہ جیسے دشمن کے ساتھ مقابلہ چل رہا ہے نا، وہ فلسطینی مجاہد مرد وہ لڑ رہے ہیں۔ اچھا یہ جو کمروں کے اندر بے حیائیاں کرتے ہیں، تنہائیوں میں بے حیائیاں کرتے ہیں، کیا اس جہاد کے لائق ہیں؟ اگر اس جہاد کے لائق ہیں بالفرض، تو مجھے یہ بتائیے یہ کمزور جسامت والے، یہ کل کو اگر جا رہے ہیں دشمن کے سامنے، ایک چماٹا پڑے گا تو 100 کو بندہ دور جا کے گرے گا۔ یہ انہوں نے شکلیں بنائی ہوئی ہیں، یہ اپنی حالت، اپنی کیفیت، اپنی کمزوری، آخر کیوں ایسا؟ کب تک ہم نے سدھرنا ہے؟ دنیا چاند پر پہنچ گئی۔ ہاں جی دنیا چاند پر پہنچ چکی ہے، کیا کر رہے ہیں آپ؟ موبائل میں لگے ہوئے ہیں، ٹک ٹاک بنا رہے ہیں، فضول اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں۔ نہ تو آپ نے قرآن پڑھنا ہے، نہ آپ نے دین سیکھنا ہے، نہ آپ نے تعلیم حاصل کرنا ہے، نہ آپ نے پڑھنا ہے، نہ کسی کو پڑھانا ہے۔ بس موبائل میں گھسے رہنا ہے، پب جی گیم کھیلنا ہے، اور کیا کرنا ہے آپ نے؟ بس کھانا پینا سونا۔ خدا کے بندے اپنے انسان بنانے کی طرف لگتے ہیں۔ چلیے ہم آپ کو ایک روحانی عمل بتاتے ہیں جو بہت ہی زبردست اور پاورفل ہے۔ ایسا عمل آپ نے پہلے کبھی سنا بھی نہیں ہوگا۔ عمل یہ ہے، سب سے پہلے عمل کے لیے شرط ہے آپ اس عمل کو کرنے کی زندگی بھر کا نیت کریں گے، زندگی بھر کریں گے۔ آسان ہے، 10 منٹوں میں ہو جاتا ہے۔ پھر آپ نے یہ بتانا بھی کسی کو نہیں ہے کہ میں یہ عمل کر رہا ہوں، کبھی بھی کسی کو نہیں بتانا ہے۔ آپ نے کرنا کیا ہے؟ سب سے پہلے 14 مرتبہ آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، کوئی سا بھی درود شریف مقرر کر لیں، اس کو روزانہ پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے یا اللہ یہ 66 مرتبہ، یعنی اللہ تعالیٰ کے اسم جلالت لفظ اللہ کے اعداد ہیں 66، تو آپ نے اتنی مقدار یا اللہ پڑھنا ہے، اور 66 مرتبہ قل هو اللہ شریف بغیر بسم اللہ شریف کے پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے آخر میں 14 مرتبہ وہی درود شریف پڑھنا ہے۔ اب یہ آپ نے عمل کر لیا، اب یہ آپ کرتے جائیں، روزانہ عشاء نماز کی بات کریں، بتائیں بھی کسی کو نہیں، یہ شرط ہے، بتائیں گے تو پھر اس عمل کا اثر ضائع ہو جائے گا۔ کسی کو بتائیں بھی نہیں، آپ یہ عمل کر رہے ہیں اور کریں بھی زندگی بھر۔ آپ دیکھیں گے 2 ہفتے کے اندر اگر آپ زانی ہیں، اللہ خیر فرمائے، اگر آپ زنا میں مبتلا ہیں، آپ کسی بھی برائی میں مبتلا ہیں، شراب خوری میں مبتلا ہیں، چوری میں مبتلا ہیں،
आप मुश्तज़नी करने में मुब्तला हैं। आप यकीन जाने जब 2 हफ्ते आपने कर लिया तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आप मुश्तज़नी करने पर कादिर नहीं होंगे। आपका दिल ही मुतमईन नहीं होगा। आपका दिल कहेगा नहीं यार ये ख़राब चीज़ है, इसको छोड़ दें। इसी तरह जब आप वाशरूम के अंदर दाखिल होते हैं तो उस वक्त भी आपने एहतियात करना है। शैतान के जो वसवसे हैं, शैतान सबसे बड़ा हमला क्या करता है, जब बंदा वाशरूम के अंदर जाता है नहाने के लिए, कपड़े उतार देता है, तो अब जो फितरी तौर पे बंदा इस चीज़ का आदी है ना, तो बस वो फ़ौरन ही दिमाग उसे हुक्म दे देता है ये काम कर। अब वो उसके आज़ाद तैयार हो जाते हैं। अब उसके आज़ाद भी उसको हुक्म देते हैं कि आप ये करो। अब जब दिमाग हुक्म देता है तो आज़ाद चलने लगते हैं। तो इस सूरत में आपने करना ये है, जब भी जहाँ मुँह ज़ेरे नाफ, जो नाफ के नीचे नाजायज़ बाल हैं, उनको काटने के लिए भी बंदा वाशरूम में जाता है तन्हाई में। ज़ाहिर सी बात है अब पर्दा नहीं रहा, बरहाना हो जाता है बंदा। इस सूरत में जब आपके मुंह में थूक पैदा हो ना, उसको फेंक दें, उसको रखना नहीं है मुंह में। हो सके तो कुल्ली करते जाएं और उसको फेंक दे जाएं, रखना नहीं है। अगर आपका दिल कह भी रहा है कि मैं ये चीज़ करूं, लेकिन आपने वो थूक मुंह में नहीं रखना है, नीचे फेंक दे जाना है। आप यकीन जाने इस चीज़ को सामने रखें, अपने दिल में तस्वर करें, यार मैं अपने घर वालों के सामने इतना अच्छा बनता फिर रहा हूँ, यार मेरी वालिदा मुझे कितना अच्छा समझ रहा है, मेरे वालिद साहब, मेरे दादा, मेरे चाचा, मेरे फ़लाँ दोस्त मुझे फ़लाँ लोग कैसे अच्छे समझ रहे हैं, शरीफ समझ रहे हैं, क्या उनको मैं धोखा तो नहीं दे रहा। ये उस वक्त आप तन्हाई में, आप हालांकि जायज़ काम कर रहे हैं, जो नाजायज़ बाल हैं उनको उतार रहे हैं, लेकिन जब आप इन चीज़ों को अपने जहन में दोहराएंगे तो वो जो ख्वाहिश है ना वो मर जाएगा। हाँ यकीन जाने, करके तो देखिए, हाँ मर जाएगा। अब आप देखिए, मुंह में आपने थूक नहीं रखना। शैतान सबसे बड़ा हमला यही कहता है, जब आपके मुंह में लुआब जमा होता है, क्योंकि है क्या चीज़, आप जब जो शख्स इस चीज़ का आदी है वो करता क्या है, सबसे पहले अपने मुंह में लुआब को जमा करता है। लुआब के ज़रिए ही तो फिर क्या करता है, अपने ख़ास शर्मगाह को उसको तरोताज़ा करता है ताकि गीलापन महसूस हो। फिर ये चीज़ें करता है। जब आप उस चीज़ को, मेन चीज़ को रहने ही नहीं देंगे, जमा ही नहीं होगा, तो आप मुझे बताइए क्या आप ये काम कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं कर सकते। तो इसी तरह यानी आप अपनी तरफ से अक्ली कोशिश भी करें और नकली कोशिश, जिस तरह हमने अर्ज़ किया, ये वजीफ़ा जारी रखें। इसको पढ़ते जाएं, 40 दिन हो जाएं, फिर दूसरा 40, फिर तीसरा, फिर चौथा। एक ज़माना आएगा आप वक्त के, मैं अगर मुबालगा ना करूं तो वली कहलाएंगे। इतना कुछ आपके पास आ जाएगा। सिर्फ यही नहीं, इस अमल को करने से इबादत भी आपका होता रहे, इबादत में लज्जत भी मिलेगा, और फिर आपकी जो रूहानी मामलात हैं वो भी दुरुस्त होंगे। अच्छा, आप जब किसी चीज़ को पढ़ेंगे ना वो मुश्किल हो जाएगा, तो आप जब पढ़ने की कोशिश करेंगे इस अमल के दौरान, तो आपकी जहन में खुद ब खुद खुल जाएगा कि ये चीज़ इस तरह है, इस तरह नहीं है। तो आप करके तो देखिए। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें, ताकि हमारे इस तरह के आने वाले वीडियो भी आप तक पहुंच सकें।